दंगे उस्मानी किस्त नंबर 6 सुल्तान सलीम अव्वल के दौर की दास्तान। चंद दिनों बाद सनान पाशा का एक कासिद और आ गया। वो सनान पाशा का चंद सतरी पैगाम लेकर आया था। सनान पाशा ने लिखा था, सुल्तान के खिलाफ एक मरबूत और मुनज़्ज़म मंसूबा इस तरह तरतीब दिया जा सकता है कि तुर्की और ईरानी सरहदों पर आबाद कबाइलियों को एतमाद में लेकर भरपूर ज़रब लगाई जाए। एक ही दिन और एक ही वक्त पर भरपूर ज़रब। हम सब अपना काम पूरा कर चुके हैं, तू क्या कर रहा है? बित तफसील बता ताकि कोई लाहे अमल तरतीब दिया जाए। जिक्रिया सनान पाशा को तफसील से लिखना चाहता था मगर मौका नहीं मिल रहा था। आखिर सफीउद्दीन चंद दिनों के लिए किसी काम से तबरेज़ चला गया तो जिक्रिया ने पहला काम यह किया कि बेक वक्त 2 खत लिखे, एक सनान पाशा के नाम, दूसरा उस्ताद अरसलान के नाम। सनान पाशा को इसने लिख दिया था, फसल तैयार है, इसको कब और किस तरह काटना है आप ही तय करेंगे। मैंने अपने पड़ोसियों और सुल्तान के दरपर्दा बागियों का मुकम्मल एतमाद हासिल कर लिया है। लेकिन उस्ताद अरसलान को तफसील से लिखा था, उस्ताद मोहतरम, आपने मुझको औरत के बारे में जो दर्स दिया था मैंने कोशिश की कि इस पर कारबंद रहूं और मैं इसमें बड़ी हद तक कामयाब भी रहा, लेकिन एक एशियाई बूढ़े ने आपके कौल की नफी करके मुझको परेशान करके रख दिया है। वो कहता है जो नौजवान अपनी मोहब्बत में शदीद और हदीद नहीं हो सकता, इससे किसी भी बड़े काम की उम्मीद नहीं की जा सकती। उस्ताद मोहतरम, अब आप ही बताइए मैं इसको क्या जवाब दूं और इस बारे में क्या राय कायम करूं। वैसे हकीकत यह है कि मेरा मेज़बान चाहता है कि मैं इसकी बेटी से मोहब्बत करूं ताकि वो मुझे अपने ख़ानदान में दाखिल कर सके, और ये भी वाक़या है कि मैं भी इसकी बेटी नाहिद की मोहब्बत में गिरफ्तार हो चुका हूँ। अब इन हालात में मुझको क्या करना चाहिए ये आप ही बताइए। अब एक बार फिर वो नाहिद की मोहब्बत में गले गले फंस चुका था। नाहिद कई बार इसके पास से गुजरी चली गई थी, एक आध बार ठटकी भी, लेकिन ज़किया की हिम्मत न पड़ी। आखिर एक दिन वो तबरेज़ से आया हुआ अपने बाप सफीउद्दीन का ख़त लेकर आई और ज़िक्रिया से कहा, मेरे बाप के ख़त को खूब गौर से पढ़ ले और इसका इसी वक्त जवाब भी लिख दे वरना कासिद चला जाएगा। ज़िक्रिया ने सफीउद्दीन का ख़त तो ले लिया, लेकिन इसके साथ ही नाहिद का हाथ पकड़ लिया। बोला, नाहिद तू मुझसे बेजार क्यों रहती है? नाहिद ने हाथ छुड़ाने की कोशिश न की, अपना हाथ इसी के हाथ में रहने दिया। सर झुकाकर शर्मा कर बोली, मैं कहाँ बेजार हूँ, ये किसने कह दिया तुझसे? ज़िक्रिया ने जवाब दिया, तेरे रवैये और तेरी रविश ने। कुछ जानते कि सिलसिले में तेरे बाप ने मुझसे क्या कहा? नाहिद ने पलक झपकाए बगैर पूछा, क्या कहा, कुछ मुझे भी तो बता। ज़िक्रिया ने कहा, तेरे बाप ने कहा कि तू तो अपने चचा के बेटे से मंसूब हो चुकी है। नाहिद ने हंसकर कहा, शानदार झूठ, ऐसी तो कोई बात नहीं। ज़िक्रिया ने आहिस्ता आहिस्ता उसका हाथ मसलना शुरू कर दिया। वो कह रहा था, तेरे बाप ने कहा है कि वो तेरी शादी किसी ऐसे नौजवान से करेंगे जो मामलात मोहब्बत में शदीद और हदीद हो। नाहिद ने अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश की लेकिन नाकाम रही। ज़िक्रिया ने मजीद कहा, नाहिद मैं मसाइल और मुश्किलात में घिरा हुआ हूँ, मैं एक बाजी तो हार चुका हूँ, अब देखिए दूसरी बाजी का क्या हशर होता है। नाहिद ने आहिस्ता आहिस्ता अपना हाथ छुड़ा लिया। कहा, मसाइल और मुश्किलात होती इसलिए हैं कि इन पर काबू पाया जाए, मगर किस तरह ये तू सोच, क्योंकि ये मेरा काम नहीं। ज़िक्रिया ने पूछा, नाहिद एक बात और, मैं एक और बात जानना चाहता हूँ अपने बारे में। नाहिद ने कहा, फिर पूछ, अगर वो बात मुझको मालूम है तो मैं ज़रूर जवाब दूंगी। ज़िक्रिया ने पूछा, नाहिद मैं तुझसे बड़ी मोहब्बत करता हूँ, लेकिन क्या तू भी मेरा मतलब है कि तू भी मुझसे, या फिर ये कि बस यूं ही? नाहिद एकदम हाथ झटक कर खड़ी हो गई, हंसती हुई मुंह टेढ़ा करके बोली, ऐसी बात तो कभी करना भी नहीं, अगर ये बातें किसी और ने की होती तो मैं इसका जबड़ा तोड़ देती। ज़िक्रिया ने इसकी सुनी अनसुनी कर दी, लेकिन तेरा बाप नीम राजी है, वो मुझको अपने ख़ानदान में दाखिल कर लेना चाहता है। नाहिद ने शौखी से कहा, बाबा जान अपने ख़ानदान में तुझको शामिल कर लें तो इसमें किसी और को क्या शिकायत हो सकती है, लेकिन अगर बाबा जान की जगह मैं होती तो मेरा फैसला इसके बरक्स होता। ज़िक्रिया ने महसूस किया कि नाहिद जाने के लिए तैयार खड़ी है। बोला, नाहिद कुछ देर तो और बैठ। नाहिद ने जवाब दिया, अब मैं नहीं बैठ सकती। फिर जाते हुए कहने लगी, लेकिन ए नाकाबिल यकीन और गैर मोतबर नौजवान, तू मेरी एक बात पर ज़िंदगी भर गौर करता रहे। ज़िक्रिया ने पसो पेश से पूछा, किस बात पर? नाहिद ने जवाब दिया, मैं उस नौजवान को तरजीह दूंगी जो मुझसे मोहब्बत करने के साथ साथ कोई यादगार कारनामा भी अंजाम दे। तेरी मोहब्बत तो कोई चीज़ नहीं। ज़िक्रिया का चेहरा फक हो गया, जर्द पड़ गया। बोला, नाहिद मेरी कोशिश तो यही है कि मैं कोई यादगार कारनामा अंजाम दूं, लेकिन कोई ऐसा मौका हाथ नहीं आ रहा। फिर अचानक इसे कुछ याद आया। बोला, शायद एक मौका आ भी गया है, अगर मैं इसमें कामयाब हो गया तो तुझे फखरिया ये बता सकूंगा कि मैंने भी एक अजीमुशान कारनामा अंजाम दिया है। नाहिद ने मुंह चढ़ाकर अपनी राहली बोली, बड़ा आया कारनामा अंजाम देने वाला, कारनामे अंजाम देने वालों की ऐसी शक्लें हुआ करती हैं। ज़िक्रिया इसको जाते हुए देखता रह गया। इसके दिल पर चोट लगी थी। वो अभी तक तो नाहिद को सीधा साधा और मासूम समझ रहा था, मगर ये तो छलावा साबित हो रही थी। नाहिद के चले जाने के बाद ज़िक्रिया दिल गिरफ्ता उठा।
اس کے ہاتھ میں صفی الدین کا خط تھا جس کو وہ ناہید کی باتوں میں پڑھ نہیں سکا تھا۔ وہ کچھ دیر تو گمسم ٹہلتا رہا، آخر صفی الدین کا خط پڑھنے لگا۔ صفی الدین نے لکھا تھا، ذکریہ خدا تجھ کو خوش رکھے، تو اپنے آدمیوں کو فوجی تربیت میں مشغول کر دے کیونکہ جنگ کے بادل گھرتے چلے آ رہے ہیں۔ سخت دل سلیم شاہ ایران کے دربار میں پناہ حاصل کرنے والے شہزادوں کی فکر میں ہے اور شاہ ایران سلیم کی فکر میں۔ یہ دونوں شیر کسی بھی وقت مارکہ کارزار گرم کر دیں گے۔ اے خدا کے نیک اور سیدھے سادے نوجوان، شاہ ایران نے وعدہ کر لیا کہ جب سلطان سلیم کی فوجیں سیواس میں داخل ہو جائیں گی تو شاہ ایران اسی دن اپنی آزمودہ، تجربہ کار اور جنگجو فوج کے ساتھ ہمارا حلیف ہوگا۔ ذکریہ میرے بیوی بچے تیری توجہ کے مستحق ہوں گے۔ یہ جنگ جو ایشیا کوچک میں کہیں بھی لڑی جا سکتی ہے، بڑی فیصلہ کن ثابت ہو سکتی ہے۔ اس میں جس کسی کی بھی ہار ہوگی وہ مستقبل کی ہار ہوگی، اور جس کی جیت ہوگی بہت بڑی جیت ہوگی۔ خط پڑھ چکنے کے بعد وہ اپنے آدمیوں میں چلا گیا اور انہیں مطلع کر دیا کہ وقت آ چکا ہے جس کا عرصے سے انتظار تھا۔ کچھ عرصے بعد جب صفی الدین تبریز سے واپس آیا تو بہت خوش تھا۔ اس وقت ذکریہ گھڑ سواری کی مشق کر رہا تھا۔ صفی الدین نے گھر میں بیٹھ کر اس کی واپسی کا انتظار نہیں کیا بلکہ گھڑ دوڑ کے میدان میں پہنچ گیا۔ وہاں ذکریہ کے علاوہ بھی کچھ لوگ اپنے اپنے گھوڑوں پر سوار گرد و غبار اڑاتے پھر رہے تھے۔ صفی الدین کے منہ پر ذرا سی دیر میں دھول کی تہ چڑھنے لگی۔ ذکریہ نے دوری سے صفی الدین کو پہچان لیا۔ کچھ دیر بعد اسے اپنے گھوڑے سے اتر کر اس کی لگام ہاتھ میں لی اور صفی الدین کی طرف چل پڑا۔ دونوں ایک دوسرے سے چمٹ گئے، پھر وہ اسی حال میں اپنے گھر واپس آئے۔ صفی الدین بہت خوش تھا۔ اس نے کہا، ذکریہ میں نے تیرا اور تیری قوم کا ذکر شاہ ایران سے کیا تھا۔ اس نے کہا، سلطان سلیم کے ستائے ہوئوں کی مدد کرنا ایران کا فرض ہے۔ ذکریہ نے جواب دیا، میں نے بھی اپنے آدمیوں کو سمجھا دیا ہے، وہ شاہ ایران پر اپنی جانیں قربان کر دیں گے۔ صفی الدین نے کہا، میں نے سلطان کے بھتیجے مراد سے بھی ملاقات کر لی۔ جب اس کو یہ بات معلوم ہوئی کہ سلطان کے ہزاروں ماتوب جھیلوان کے کنارے پڑے ہوئے ہیں تو اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور اس نے اسی وقت یہ قسم کھائی کہ جب تک میں ظالموں سے اپنی قوم کو نجات نہیں دلا دوں گا چین سے نہیں بیٹھوں گا۔ صفی الدین نے مزید کہا، مراد نے تو یہاں تک وعدہ کر لیا ہے کہ وہ برسر اقتدار آنے کے بعد سلطان کے ماتوبوں میں اپنے عہدیدار منتخب کرے گا، تو گویا اس کا یہ مطلب ہوا کہ اس میں تو بھی کسی بلند منصب پر فائز ہو جائے گا۔ ذکریہ نے کہا، خدا آپ کی زبان مبارک کرے، آمین۔ اب صفی الدین کی پوری کوشش یہ تھی کہ سلیم کے مخالفوں اور ماتوبوں کو یکجا ہو جانا چاہیے۔ اس نے ذکریہ کو مشورہ دیا کہ وہ اپنے جیسے دوسرے ماتوب اور مظلوم ترکوں کو وان جھیل کے کنارے بلا لے تاکہ حملہ ور سلطان سلیم پر مجموعی قوت سے حملہ کیا جا سکے۔ یہی بات ذکریہ نے صفی الدین سے کہی کہ ایسے تمام قبائل جو شاہ ایران کے وفادار اور سلطان سلیم سے بیزار ہیں یکجا ہو جائیں اور پھر سب مل جل کر متحدہ کارروائی کریں۔ وان جھیل کے آس پاس دور دور تک انسانوں کا جنگل اگا ہوا تھا۔ سنان پاشا ان میں خود تو موجود نہیں تھا مگر اس کے زیر نگرانی پوری فوج آ چکی تھی۔ صفی الدین نے اس لشکر عظیم کو دیکھا تو خوشی سے آنکھیں بھر آئیں۔ اس نے ذکریہ سے کہا، نوجوان، اب میں دیکھوں گا سلطان اس انسانی جنگل کو عبور کر کے کس طرح ایران میں داخل ہوتا ہے۔ ذکریہ نے جواب دیا، محترم سردار، میں آپ کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں، لیکن یہ ضرور کہوں گا کہ میں کسی حال میں بھی یہ زیب نہیں دیتا کہ اپنی طاقت پر ناز کرے، دشمن کتنا ہی کمزور کیوں نہ ہو، آخر دشمن ہوتا ہے۔ صفی الدین نے ذکریہ کو محبت بھری نظروں سے دیکھا اور مسکرا کر گلے سے لگا لیا، بولا، نوجوان، تیری باتوں میں جوانی کی بجائے بڑھاپے کی بو محسوس ہوتی ہے۔ یہ اتنی کم عمری میں کون ساری باتیں کرنا کہاں سے سیکھی ہیں؟ ذکریہ نے جواب دیا، آپ جیسے باشعور، تجربہ کار اور صاحب تدبیر بزرگوں کی صحبت میں اٹھ بیٹھ کر۔ صفی الدین بہت خوش تھا، بولا، خوب خوب، اگر میں زندہ رہا تو میں تجھے ایک نہ ایک دن کسی بلند منصب پر فائز ضرور دیکھوں گا، کیونکہ تیری باتوں میں بڑوں کی عظمت پائی جاتی ہے۔ ذکریہ نے انکساری سے سر جھکا لیا۔ صفی الدین نے ذکریہ کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا اور اس کی انگلیوں میں اپنی انگلیاں پھنسا کر انسانوں کے جنگل کا معائنہ کرنے لگا۔ اس وقت وہ بہت خوش تھا، بے حد بشاش۔ اس نے لوگوں میں ایک لگن، جوش و خروش، ولولہ، امنگ اور سرمستی سی محسوس کی۔ ان میں سے ہر شخص کوئی نہ کوئی کام کرتا دکھائی دیتا تھا۔ کوئی کھانا پکانے میں مصروف تھا، کوئی ہتھیاروں کو سان چڑھا رہا تھا، کوئی گھوڑے کی مالش کر رہا تھا۔ بہت کم ایسے تھے جو کام کے بجائے باتوں میں مشغول تھے۔ صفی الدین حکیمانہ شان سے ان کا معائنہ کرتا رہا۔ اس نے فخریہ ذکریہ سے کہا، نوجوان، کہ اب بھی کوئی شبہ کر سکتا ہے کہ ہم سلطان کو شکست نہیں دے سکتے؟ ذکریہ نے جواب دیا، محترم بزرگ، فتح و شکست خدا کا عطیہ ہے، ہمیں اپنی طاقت پر ناز نہیں، خدا کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ صفی الدین نے جزبز ہو کر منہ بنایا، میں اپنی طاقت پر نازہ کب ہوں نوجوان؟ کیا اتنی بڑی فوج کی موجودگی میں اپنے رب کی عنایات اور مہربانیوں پر فخریہ اظہار بھی نہ کروں؟ نوجوان، جب میں یہ کہتا ہوں کہ اب بھی کوئی شبہ کر سکتا ہے ہم سلطان کو شکست نہیں دے سکتے، تو
اس کا صرف یہ مطلب نہیں ہوتا کہ میں ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں جو اس وقت بھی میرے سامنے انسانی جنگل کی طرح حد نظر تک پھیلے ہوئے ہیں، بلکہ اس وقت میرے ذہن میں شاہ اسماعیل صفوی کی وہ جنگجو اور تجربہ کار فوج بھی ہوتی ہے جو سلطانی حملے کے وقت میری پشت پر موجود ہوگی۔ ذکریہ نے پوچھا، محترم سردار، میں اور میری قوم تو سلطان کے ستائے ہوئے ہیں اور اس کے خلاف انتقامی جذبات رکھتے ہیں، مگر آپ اور آپ جیسے 70-75 ہزار لوگ تو سلطان کی رعایا ہیں اور ان پر بظاہر سلطان نے کوئی ظلم بھی نہیں کیا، پھر آپ لوگ ہمارا اور شاہ ایران کا ساتھ کیوں دیں گے؟ صفی الدین نے جواب دیا، نوجوان، یہ کیا سوال ہو رہا ہے؟ بات مفادات کی ہے۔ ہمارا فائدہ اس میں ہے کہ شاہ ایران کی حمایت اور سلطان کی مخالفت کریں۔ اپنے علاقائی محلے وقوع سے ہم لوگ ایران سے زیادہ قریب ہیں، اس لیے ہم ساتھ بھی شاہ ایران ہی کا دیں گے۔ ذکریہ اور صفی الدین بڑی دیر تک انسانی جنگل کا مشاہدہ کرتے رہے۔ اس ہجوم میں صفی الدین کو یہ خبر بھی مل گئی کہ سلطان نے اپنا مستقر چھوڑ دیا ہے اور ایران کی طرف بڑھ رہا ہے۔ صفی الدین نے اسی دن بعجلت اپنے قاصد ان لوگوں کے پاس روانہ کر دیے جنہیں صفی الدین کے ساتھ ساتھ سلطان کی فوجوں سے برسر پیکار ہونا تھا اور جن کی شمولیت کے بعد ان کی اپنی کل تعداد 75,000 تک پہنچ جاتی۔ صفی الدین کے خیال میں اب اتحادیوں کو یکجا ہو کر متحدہ فوجی کارروائیاں کرنا ہوگی۔ کئی دن بعد سنان پاشا بھی پہنچ گیا۔ ذکریہ نے سنان پاشا کا صفی الدین سے تعارف کروایا اور اسے بتایا کہ ترکی کے آوارہ وطن اور منتشر قبائل کا سب سے بڑا قائد یہی ہے۔ صفی الدین نے سنان پاشا سے مل کر خوشی کا اظہار کیا۔ ان دونوں کے درمیان بڑی دیر تک سلطان کے خلاف لشکر کشی کا لاہ عمل طے پاتا رہا۔ اس میں ذکریہ کو معمولی نائب بلکہ کارکن جیسی حیثیت حاصل رہی۔ صفی الدین نے سنان پاشا کو بتایا کہ ذکریہ نے اس کے عدم موجودگی میں اس کے آدمیوں کے دلوں میں کس طرح اپنی مٹھی میں لیا ہے۔ سنان پاشا نے صفی الدین کے سامنے تجویز رکھی کہ اتحادیوں کے لشکر کی کمان کسی ایسے کمانڈر کے ہاتھ میں ہونا چاہیے۔ صفی الدین سنان پاشا اور اس کے آدمیوں کی لیاقت اور حربی صلاحیتوں کا دل سے قائل ہو چکا تھا، چنانچہ کسی لمبی چوڑی بحث کے بغیر ہی ان میں یہ بات طے پا گئی کہ پورے لشکر کی کمان سنان پاشا کے ہاتھ میں رہے گی، مگر یمین و یسار اور قلب پر دوسرے کمانڈر بھی متعین کر دیے جائیں گے اور یہ کمانڈر دونوں ہی طرف سے لیے جائیں گے۔ وان جھیل کے مغرب اور شمال اور جنوب میں میلوں تک اتحادی لشکر خیمہ زن ہو گیا۔ جھیل کے جنوبی سرے پر صفی الدین اور اس کے عزیز رشتہ داروں کے مکانات تھے۔ سنان پاشا کو صفی الدین کی میزبانی کا شرف قبول کرنا پڑا۔ سنان پاشا ذکریہ کے کمرے میں مقیم ہو گیا۔ ابھی تک وہ ذکریہ سے بطور خاص مخاطب نہیں ہوا تھا، لیکن اب وقت نہیں رہ گیا تھا۔ اس نے ذکریہ سے پوچھا، صاحب زادے، اب یہ بتاؤ کہ تم نے کیا کام کیا؟ کیا ہمیں اپنے منصوبے پر آسانی سے عمل درآمد کرنے کا وقت مل جائے گا؟ ذکریہ نے جواب دیا، میں ان کا اعتماد حاصل کرنے میں کامیاب ہو گیا ہوں، اب اس کے پاس ہمارا کام بہت آسان ہو جاتا ہے۔ سنان پاشا نے پوچھا، اور وہ لڑکی ناہید کہاں ہے؟ میں اسے دیکھنا چاہتا ہوں۔ ذکریہ گھبرا گیا، بولا، سنان پاشا، آپ اسے دیکھ لیں اور اپنی رائے سے ضرور نواز دیجیے گا۔ ویسے میں نے انتہائی جبر اور شدید قوت ارادی سے کام لے کر اس لڑکی کو اپنے نہان خانہ دل سے باہر نکال دیا ہے۔ سنان پاشا نے اس کو نرمی سے سمجھایا، صاحب زادے، کسی عجلت یا گھبراہٹ کی ضرورت نہیں ہے، لیکن میں اس لڑکی کو ایک نظر دیکھنا چاہتا ہوں کیونکہ دربار عالی سے مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں اس لڑکی پر کڑی نظر رکھوں۔ صفی الدین نے سنان پاشا کے اعزاز میں ایک دعوت کر دی۔ اس پرتکلف دعوت میں ذکریہ کو بھی مدعو کر لیا گیا اور صفی الدین کی طرف سے اس کے پورے خاندان نے شرکت کی۔ یہی سنان پاشا نے ناہید کو بھی دیکھ لیا اور اسے دل میں ذکریہ کی پسند کی داد دینا پڑی۔ چلاک صفی الدین بھی ذکریہ اور سنان پاشا کے اشاروں کنائیوں کو اچھی طرح سمجھ رہا تھا۔ ناہید نے ان دونوں کا بطور خاص خیال رکھا اور گرم جوشی میں پیش رہی۔ سنان پاشا نے ایک موقع پر ناہید کا ہاتھ پکڑ اور پوچھا، لڑکی، میں تیری پیشانی پر شاندار مستقبل کی روشنی دیکھ رہا ہوں، کیا میں تیرا نام معلوم کر سکتا ہوں؟ ناہید نے ہاتھ چھڑانے کی کوشش کی، بولی، سردار، میں میزبان صفی الدین کی بیٹی ناہید ہوں، آپ کو اس طرح میرا ہاتھ پکڑ لینا کس طرح زیب دیتا ہے؟ میرا ہاتھ چھوڑ دیجئے۔ سنان پاشا نے اس کا ہاتھ چھوڑ دیا، بولا، تو میرے میزبان صفی الدین کی بیٹی ہی نہیں ہوں، میری بھتیجی بھی ہے، میں تیری عزت کرتا ہوں۔ ناہید شرما گئی مگر سنان پاشا کا شکریہ ادا کیے بغیر نہ رہ سکی۔ وہ ذکریہ کے پاس چلی گئی، اس کو مخاطب کیے بغیر آہستہ سے بولی، تیرے پاشا نے بھری محفل میں میرا ہاتھ پکڑ لیا، جب میں نے اس کو ٹوک دیا اور ایسا کرنے سے منع کر دیا تو اس نے مجھے اپنی بھتیجی بنا لیا۔ یہ پاشا بھی عجیب آدمی ہے۔ ذکریہ کو رقابت محسوس ہوئی مگر وہ برملا سنان پاشا کی مذمت بھی نہیں کر سکتا تھا۔ بولا، ناہید، وہ ہماری متحدہ فوج کا سپہ سالار ہے اور میرے اپنے قبائل کا سردار اعلیٰ بھی ہے، وہ ایک پاک باطن شخص ہے، اس پر کسی قسم کا شبہ نہ کر۔ صفی الدین دور سے منظر دیکھ رہا تھا مگر ان کی باتیں نہیں سن سکا تھا۔ وہ ان کے سامنے سے ہٹ کر اندر چلا گیا اور ناہید کو وہیں بلوا لیا۔ اس نے ناہید سے پوچھا، بات کیا ہے ناہید؟ کیا تیرے ساتھ کسی قسم کی زیادتی ہو گئی ہے؟
नाहिद ने पूरी बात बता दी। बोली, पाशा कहता कि इसे मेरी पेशानी पर शानदार मुस्तकबिल की रोशनी दिखाई दे रही है। सफीउद्दीन हंसने लगा, बोला, तू मेरी बेटी है, शानदार मुस्तकबिल की रोशनी तो मैं खुद भी देखता रहता हूँ, इसमें हैरत इंकिशाफ की क्या बात है। फिर पूछा, और वो ज़िक्रिया तुझसे क्या कह रहा था? नाहिद ने कहा, वो मेरी बरहमी दूर करने की कोशिश कर रहा था। कह रहा था कि पाशा हमारी मुत्तहिदा अफवाज का सिपा सालार है और वो एक पाक बातिन शख्स है, इस पर किसी किस्म का शुबा ज़ेब नहीं देता। सफीउद्दीन मुस्कुराने लगा। किसी अंदरूनी खुशी के एहसास ने इसके अंग अंग को खुशी बख्श दी थी। बोला, ये नौजवान भी खूब है, मैं इससे बहुत मुतासिर हूँ। मैं जानता हूँ कि वो तुझको पसंद करता है और शायद पसंद से भी आगे बढ़ गया है, मगर इसके साथ ही इसके ज़ब्त और एहतियात की दाद देना पड़ती है। इसका मुस्तकबिल रोशन है, बिल्कुल तेरी पेशानी पर मौजूद शानदार मुस्तकबिल की तरह। नाहिद शर्मा गई। बाप ने पूछा, नौजवान ज़िक्रिया की बाबत तेरी क्या राय है? नाहिद जवाब देने के बजाय सामने से हट गई। ज़ियाफत के बाद सफीउद्दीन अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमान सनान पाशा को एक हॉल में ले गया। उसका शुक्रिया अदा करते हुए कहा, पाशा, आपने मेरी बेटी नाहिद को इसके रोशन और शानदार मुस्तकबिल की बाबत जो कुछ बताया है, मैं इससे बहुत खुश हुआ और आपका शुक्रिया अदा कर रहा हूँ। सनान पाशा ने जवाब दिया, बुजुर्ग सरदार, मैंने आपकी बेटी को जो कुछ बताया है वो कोई हैरत अंगेज नहीं है। सफीउद्दीन ने कहा, नौजवान ज़िक्रिया और नाहिद दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं। इस मुबारक मौका पर अगर मैं ये मुबारक काम भी कर गुजरूँ तो कैसा रहेगा? सनान पाशा ने जवाब दिया, ये ज़िक्रिया का अपना मामला है, मैं क्या राय दे सकता हूँ, लेकिन मेरी ज़ाती राय के मुताबिक ये बातें क़ब्ल अज़ वक्त हैं और अभी इन्हें ताक़े निसिया में सजा देना चाहिए। सफीउद्दीन का ख्याल था कि सनान पाशा इस बात को यूं ही ख़त्म नहीं कर देगा बल्कि इसको और बढ़ाएगा, लेकिन इसने तो कुछ नहीं कहा बल्कि नाहिद के मामले में हौसला शिकनी से काम लिया। सनान पाशा ने बाहर निकलकर ज़िक्रिया को तलाश किया और एक तरफ जाकर सरगोशी में कहा, ज़िक्रिया, अभी मुझे मालूम हुआ है कि नाहिद का बाप तुझे अपनी फर्जंदी में कबूल करने को तैयार है और ये कि नाहिद तो तुम दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करने लगे हो, क्या ये दुरुस्त है? ज़िक्रिया परेशान हो गया, पूछा, ये आपसे किसने कह दिया? सनान पाशा ने जवाब दिया, नाहिद के बाप सफीउद्दीन ने। ज़िक्रिया ने कहा, लेकिन यहाँ ऐसी कोई बात नहीं, मैंने इससे तो ऐसी कोई बात आज तक नहीं की। सनान पाशा ने बेमुरवती से कहा, मेरी अपनी राय महफूज है, लेकिन याद रखो कि तुम यहाँ शादी करने नहीं आए हो और यह कि शादी कर लेने से तुम्हारी शनाख्त जाती रहेगी और सुल्तान के मातूब कहलाओगे।